اللہ نے تو دونوں راستے واضح کر دیے ہیں صحیح بھی اور غلط بھی میں نے کیا کہا کہ اللہ کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ آپ کیا عمل کرتے ہیں اس نے قرآن کے اندر بھی بانگے دوہل اعلان کر دیا ہے اعملوا ما شئتم انہو بما تعملون بصیر تمہاری جو مردی ہے چاہے کرو لیکن اس بات کو ذہن میں رکھو تمہارے اعمال کے اوپر نگبانی وہ کر رہا ہے تمہارے اعمال کرنا تمہارے ہاتھ میں ہے اعمال کے نتیجہ تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے یہ میرے ہاتھ میں تو ہے میں آگ جلا آگ میں اپنا ہاتھ ڈال لوں کیا یہ میرے ہاتھ میں ہے کہ ہاتھ نہ جلے یہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے آگ کی تاثیر ہے کہ آگ سے میرا ہاتھ جلے گا جب تک کہ میں کوئی دفاعی کام نہ کر لوں اس کے لیے تو ان نہو بیمار تھا بصیر وہ تمہارے اعمال کے اوپر بصارت رکھتا ہے وہ روکتا نہیں ہے عمل کرنے سے اس بنیادی بات کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے وہ آپ کو صرف بتا رہا ہے آپ کو اختیار دیا ہے با اختیار بندے کا مطلب کیا ہوتا ہے میں نے اگر کسی شخص کو یا اپنے بیٹے کو اپنے بچے کو تلوار دے دی اور اس سے کہا بیٹا تیرے جو مردی جائے کر تلوار تیرے ہاتھ میں ہے اب وہ کسی کے گردن کاٹے ظالم بن جائے یا مظلوم کی مدد کرنا شروع کر دے اگر وہ ظالم بن گیا اور میں نے اس کو پکڑنا شروع کیا وہ مجھ سے کہے گا نہیں کہ تم نے مجھے اختیار دیا تھا جو چاہے کرو تو میرے اختیار کو آپ کیسے سلب کرنے والے ہیں میرے اختیار پر اگر پابندی لگانی تھی تو پہلے ہی لمیٹیشن لگانی چاہیے تھی مجھے میں اختیار بنانے کی ضرورت کیا تھی اب آپ سوال نہیں کر سکتے مجھ سے کیونکہ اختیار تو آپ نے دیا تھا تو اللہ نے اگر مجھے با اختیار بنایا ہے اس دنیا کے اندر دنیا میرے حوالے کر دی ہے انسانت کے حوالے وہ کہا اے معلوم معاشی تم تمہارا جو دل چاہے تم اس کے اندر کرو تو اللہ پھر میرے اس اختیار کے اوپر پکڑ کیوں کرے گا اگر مجھے پکڑ کرنی ہے اس کو تو میں بے اختیار ہوا با اختیار نہیں ہوا کیونکہ پورا اختیار میرے پاس ہے عمل کرنے کا یا نہ کرنے کا یہ موبائل اگر ہمارے سامنے موجود ہے کمپنی نے مجھے موبائل بنا کر دے دیا ہے میں اس کو اٹھاؤں گا ابھی باہر جا کے پھینک دوں یہ دیوارے پر آ کے توڑ دوں یہ چاہوں تو اس کا استعمال کر کے اس کو اپنے لیے فائدہ کا باعث بنا دوں دونوں اختیار میرے پاس ہیں اگر میں نے اس کو توڑ دیا ابھی موبائل کو تو کیا کمپنی مجھے پکڑ لے گی موبائل کو توڑا ہے اس نے تو مجھے با اختیا بنایا اس نے میرے ہاتھ میں دے دیے آپ جیسے چاہیں اس کو استعمال کریں اگر اس کو اچھا استعمال کریں گے آپ کے لیے فائدہ مند ہے اگر آپ نہیں کریں گے دا آپ مشکلیں پڑ جائیں گے تو اس سے میرا نقصان ہے نا اس سے کمپنی مجھے اپنی دھات میں کھانا نہیں کر سکتی کہ اس نے موبائل کیوں دوڑا ہے آپ اس کو ایسے سمجھ لیجی کہ ایک کمپیوٹر اگر میں نے خرید لیا ہے کمپیوٹر کے بانی نے کمپیوٹر بنا کے میرے ہاتھ میں دے دیا چاہوں تو اس کو اچھا استعمال کروں چاہوں تو اس کے ٹکڑے کر دوں یا اس کے اندر وائرس لا کے اس کے ہارڈ ڈرائیو کو ختم کر دوں جو بھی کروں گا میرا اپنا ہے کروں گا اچھا تو مجھے فائدہ حاصل ہوگا غلط کروں گا تو اس سے میرا نقصان ہوگا اگر میں نے غلط کر دیا ہے تو کیا انٹیل والے مجھے بلا کر اپنی ذات میں کھڑا کر دیں گے تم نے کیوں کیا ایسا کام تو میرا اختیار کرے گا اس کے اندر ڈاکٹر نے آپ کو بتا دیا کہ آپ کو یہ چیز نہیں کرنی ہے سموکنگ نہیں کرنی ہے یہ فلا چیز نہیں کرنی ہے آپ کو نقصان ہو جائے گا اور آپ یہ چیز کھائیں گے آپ کو فائدہ ہوگا میں نے اس کی روکی ہوئی چیز پہ عمل کرنا شروع کر دیا وہ اس کی بتائی ہوئی فائدہ مند چیز کو حاصل نہیں کیا اس سے نقصان کس کو ہو رہا ہے میری ذات کو فائدہ کس کو ہو رہا ہے میری ذات کو ڈاکٹر کے صحت پہ کوئی اثر پڑ رہا ہے اس سے کوئی اثر نہیں پڑ رہا اسی کو سمجھنے یہی چیز ہے جس کو ہمارے گناہ اور ثواب کے نام سے بیان کر دیا جاتا ہے اللہ نے آپ کو ایک گائیڈ لائن دے دی ہے آپ کو ایک میدان دے دیا ہے عملی میدان معاشرہ آپ کو خود بنانا ہے معاشرے کے قوانین آپ کو خود چلانے ہیں کچھ چیزیں بتا دی ہیں اصولی چیزیں ان کے مطابق عمل کرو گے تو معاشرہ آپ کا کامیاب اور آپ کی زندگی بہترین گزرے گی اگر ان چیزوں پہ آپ نے عمل نہیں کیا تو آپ کا معاشرہ بھی خراب ہوگا اور آپ بھی ناکامی سے دوچار ہو جائیں گے یعنی کہ اس نے ہمیں اچھائیاں بھی بتا دی ہیں اور برائیاں بھی بتا دی ہیں ہمارے صحت کے اصول بھی دے دیے ہیں اور ہماری صحت کے لیے جو مضر ہیں وہ چیزیں بھی بیان کر دی ہیں اب یہ میرے اوپر ہے کہ میں کس چیز کا انتخاب کرتا ہوں میں اگر اچھی چیز کا انتخاب کروں گا تو میری صحت بڑھتی جائے گی میری عمر میں اضافہ ہوتا رہے گا اور اگر میں مضر صحت چیزیں استعمال کروں گا تو میری صحت کم ہوتی رہے گی میرا معاشر ختم ہوتا رہے گا معاشرے میں بگاڑ آتا رہے گا آج آپ دیکھ دیجئے معاشرے کو بگاڑ کرنے والوں کی عمریں بھی کم ہو رہی ہیں اور ان کے اندر ٹینشن اور دوسری چیزیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں وجہ کیا ہے کہ آپ نے ان چیزوں کو چھوڑ دیا جو اللہ کی طرف سے گائیڈ لائنز تھیں اس میں میں نے اللہ کا کتنا نقصان کر لیا کوئی نقصان نہیں کیا تو اللہ میرے لیے عدالت کیوں لگائے گا ایک سوچنے کی بات ہے اللہ مجھے عدالت کے کٹیرے میں کھڑا کیوں کرے گا اختیار تو اس نے دیا تھا مجھے یہاں آگے ثواب اور عذاب والی بات بالکل سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ ثواب اور عذاب کیا چیز ہے میرا نقصان میری ذات کے ساتھ میرا فائدہ میری ذات کے ساتھ میرے معاشرے کے ساتھ اس میں اللہ کا جب میں نے کوئی نقصان ہی نہیں کیا ہے تو اللہ مجھے عدالت کے کٹیرے میں کھڑا کیوں کرے گا